آج ہم اللہ سبحان و تعالیٰ کے نام القدس کے بارے میں بات کریں گے قدوس جو نہایت پاکیزہ ہے ہر نقص سے ہر عیب سے ہر کمی سے ہر طرح کے شرک سے ہر طرح کی خطا اور نسیان سے وہ جو اپنی ذات میں بابرکت ہے عظیم ہے اسی کے آگے زمین و آسمان کی ہر چیز جھکی ہوئی ہے ہمارا اس کے ساتھ کیا تعلق ہونا چاہیے اس پر کیسا ایمان ہونا چاہیے کیسا اعتماد ہونا چاہیے آج ہم اس پر انشاءاللہ بات کریں گے اللہ سبحان و تعالیٰ کی قدوسیت کا اظہار فرشتوں نے بھی کیا تھا قرآن مجید میں آتا ہے فرشتوں نے کہا ہم تیری تعریف کے ساتھ ہر ایب سے تیرا پاک ہونا بیان کرتے ہیں تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں تسبیح میں ہر عیب سے پاک بیان کرنا اور تقدیس میں پاکیزگی اور تہارت کا اظہار کرنا مقصود ہے قدس کے معنوں میں تہارت و پاکیزگی بھی آتی, بھی آتی ہے اللہ سبحان و تعالی, تعالی القدس ہے جو خود, خود اپنی ذات میں اپنی صفات محب محب میں صفات اپنے افعال اپنے محب محب میں محب ہر چیز میں پاک ہے ہر عیب سے بالا تر ہے اور اسی طرح وہ پاک کرنے والا بھی ہے جیسا کہ جنت کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے جو پاکیزگی کا مقام ہے حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قدرت کے باوجود شراب ترک کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دلوقت دلوقت میں اس کو ضرور حضیرت القدس دلوقت یعنی دلوقت پاکیزگی دلوقت کے مقام یعنی جنت, جنت کی شراب پلاؤں گا اور جو ریشم کو باوجود قدرت دلوقت رکھنے دلوقت کے یعنی وہ خرید سکتا ست ست ہے ست پہن سکتا ہے لیکن اس کو ترک کر دیتا ہے یا مردوں کے لیے خاص طور پر تو میں ضرور اس کو حضیرت القدس یعنی پاکیزگی کے مقام جنت میں سے ریشم پہناؤں گا اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام کا نام بھی روح القدس ہے کل نزل روح القد اس مر رب بالحق کہہ دیجیے اسے روح القدس نے تیرے رب کی طرف سے حق کے ساتھ تھوڑا تھوڑا نازل کیا ہے اسی طرح تقدیس کا مطلب تطہیر پاک کرنا ہے جیسا کہ ہم نماز میں دعا کرتے ہیں اللہ باعد بینی و بین خطا کما باعت بین المشرق والمغرب و المغرب و نقینی من الخط کما یونق من الدنس اللہ مخصل خطایا والثلج والبرد اے اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان ایسی دوری کر دے جیسی تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان میں کی ہے اے اللہ مجھے گناہوں سے پاک کر دے جیسے صاف کپڑا میل کچیل سے پاک صاف کیا جاتا ہے اے اللہ میرے گناہوں کو پانی برف اور اولوں سے دھو ڈال کسی چیز کو پاک کرنے کے تین درجے ہوتے ہیں نمبر ایک اس کو دور رکھنا دور کرنا یعنی اس چیز سے دور کرنا جو اس کے لیے ناپاکی کا سبب ہے گندگی کا سبب ہے نمبر دو گندگی کو ہٹا دینا جیسے یہاں پر کہا گیا کہ مجھے گناہوں سے پاک کر دے یعنی جس طرح میلا کپڑا پاک کیا جاتا ہے یعنی اس کو اس سے نکال دے اور تیسرا یہ ہے کہ اس کو دھونا اور صاف کرنا میرے گناہوں کو برف سے پانی سے اور اولوں سے دھو ڈال تو اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے گناہوں کو دھو ڈالے اور ہمیں ہر طرح کے عیب اور ان چیزوں سے بچائے جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں شرمندگی کا باعث بننے والے ہوں اسی طرح اس لفظ کے معنی میں برکت اور خیر کثیر بھی آتا ہے جیسے ارد مقدس کو ارد مبارکہ بھی کہا گیا ہے یعنی وہ جگہ جہاں اللہ سبحانہ تعالی نے بہت برکتیں رکھ دی جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی آتا ہے سبحان لیلم من المسجد الى المسجد الاقصى البی بارک نا حولہو پاک, پاک ہے وہ جو رات کے ایک حصے میں اپنے بندے, بندے کو حرمت والی مسجد, مسجد سے بہت دور کی اس مسجد تک لے گیا جس کے ارد گرد کو ہم نے برکت دی ہے تو وہ جگہ مبارک ہے اور اس کو ارض مقدس بھی کہا گیا تو تقدیس جو ہے وہ برکت کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے یعنی اللہ سبحان و تعالیٰ کی ذات با برکت ہے اور برکتیں عطا کرنے والی بھی قرآن مجید میں اللہ سبحان و تعالی کے اس نام کا دو بار ذکر آیا ہے ایک تو هو اللہ لا الا اللہ الملک القدوس. الملک القدوس السلام المؤمن المحی مین العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما شریکون وہ اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ بادشاہ, بادشاہ, بادشاہ ہے نہایت پاک, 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 پاک سلامتی والا امن دینے والا نگہبان سب پر غالب اپنی مرضی چلانے والا بے حد بڑائی والا پاک, پاک ہے اللہ اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں اور دوسرے الجمعہ میں یوسف فی السماوات و ما فی الارض، الملک القدوس العزیز الحکیم آسمانوں اور زمین میں موجود تمام مخلوق اس کی تسبیح کر رہی ہے جو بادشاہ, بادشاہ ہے مقدس, مقدس ہے غالب ہے حکمت ہے، والا ہے, ہے، یہاں ایک خاص قابل ذکر بات یہ ہے کہ دونوں جگہ پر اللہ سبحان و تعالی کا یہ نام الملک کے ساتھ آیا ہے کہ وہ حقیقی بادشاہ ہے سب سے بڑا ہے سارے اختیارات کا مالک ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ نہایت پاکیزہ ہے اور پاکیزگی بخشنے والا ہے اسی طرح احادیث میں بھی اس نام کا ذکر آتا ہے جس کا آگے جا کر ہم انشاءاللہ ذکر کریں گے تو یہاں پر خاص طور پر جو چیز ہمیں سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ انسان ہمیشہ سے اپنی فطرت میں خیر پسند ہے اللہ سبحان و تعالی نے اس کو خیر اور بھلائی پر پیدا کیا اس لیے انسان اپنی ذات میں اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ وہ کسی ایسی ہستی کو جانے جو ہر عیب سے پاک انسان اپنی ذات میں پرفیکشن کی تلاش میں ہوتا ہے اور وہ بندوں کے اندر یہ صفات ڈھونڈتا ہے کہ ایسے بندوں سے اس کا تعلق ہو جن کے اندر کوئی عیب نہ ہو کوئی خطا نہ ہو کوئی غلطی نہ ہو کوئی کمی کو تاہی نہ ہو لیکن حقیقت یہ ہے, ہے کہ یہ ساری صفات تو صرف اللہ سبحانہ وتعالی کے اندر ہی ہیں اس لیے جب انسان کا تعلق, تعلق اللہ تعالی سے صحیح طور پر نہیں ہوتا وہ اللہ تعالی کو نہیں پہچانتا تو پھر دنیا میں جب وہ صفات لوگوں کے اندر یا مخلوق کے اندر تلاش کرتا ہے تو اس کو مایوسی ہوتی ہے اور یہ چیز اس کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہے تو اللہ وتعالی نے اپنے بندوں کو مایوس نہیں کیا اس نے قرآن مجید میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اپنا ایسا تعارف کروایا کہ جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہی وہ رب ہے جو ہر طرح سے پاک ہے ہر طرح کے نقائص سے ہر طرح کی شرک سے ہر طرح کی کمزوریوں سے ہر طرح کی بھول چوک سے اور یہ صرف اسی کی ذات ہو سکتی ہے اس لیے جب انسان دنیا سے پریشان ہوتا ہے اور لوگوں کی بہت سی چیزوں سے اس کو مایوسی ہوتی ہے تو پھر وہ اللہ سب کی طرف رجوع کرتا ہے اور جب انتہائی پاکیزگی کے تصور کے ساتھ اس کی طرف راغب ہوتا ہے تو حقیقی معنوں میں میں اس کے دامن میں پناہ لیتا ہے پھر یہ کہ اللہ سبحان و تعالی بندوں کو پاک بھی کرتا ہے بندہ اپنے آپ کی پاکی کتنی بھی بیان کرے لیکن اللہ سبحان و تعالی نے اسے منع بھی کیا ہے اور ایسا ممکن بھی نہیں اللہ تعالیٰ فرماتے اللہ ہیں الم تر الادی نہ یوزکو نہ بل اللہ یوزکی میشا فتیلہ کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اپنے آپ کو پاک کہتے ہیں بلکہ اللہ پاک کرتا ہے جسے چاہتا ہے یعنی کوئی بھی اپنی پاکی دامن کے دعوے نہ کرے کیونکہ ہر انسان خطا کار ہے اور اس سے غلطیاں ہوتی ہیں اور دن رات گناہ کرتا ہے انسان تو اس لیے کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں معصوم ہوں یا میں ہر گناہ سے پاک ہوں اللہ سبحانہ و تعالی جس کو پاک کرے اور گناہوں کے بعد جس کی توبہ قبول کر لے اور جس کی خطائیں اس سے دور کر دے جیسے کہ ہم دعا کرتے ہیں ہر نماز میں کہ اللہ تعالیٰ تو ہماری خطاؤں کو دھو ڈال تو جب انسان اپنی ان خطاؤں کے دھونے کی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہی اس کو پاک کرتا ہے اور پھر اس کو آخرت کی پکڑ سے بچاتا ہے پھر یہ بات بھی یاد رہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو پاک کرے گا ابو برزا اسلمی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری ایام میں جب کسی مجلس سے اٹھتے تو یہ کلمات کہتے سبحان کل اشحد اللہ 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 انتاخ رکا و اطوب ال تو ایک آدمی نے آپ سے پوچھ لیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ آج کل وہ کلمات کہتے ہیں جو آپ نے پہلے کبھی نہیں کہے آپ نے فرمایا یہ اس چیز کے کفارے کے لیے ہے جو مجلس میں ہو جاتی ہے جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ جب بھی کچھ لوگ اکٹھے ہو کر بیٹھتے ہیں تو ضروری نہیں کہ اس مجلس میں کوئی خطا نہ ہو کوئی غلطی نہ ہو اور بعض کا انسان جب کسی مجلس سے اٹھتا ہے تو ایک بوجھل دل کے ساتھ بھی اٹھتا ہے جب انسان بات چیت میں مشغول ہوتا ہے یا ہنسی مذاق میں یا ایک دوسرے کے ساتھ کسی بھی قسم کی گفتگو میں تو اس وقت اس کو پتا نہیں چلتا لیکن اٹھنے کے بعد اس مجلس کے ختم ہونے کے بعد بازو کا دل پر بوجھ سا رہ جاتا ہے تو ایسے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دعا سکھا دی کہ اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ وہ ایسی تمام چیزوں سے جو بھول جوک کے ساتھ ہوئی ہو یا بندوں کے حقوق کے معاملے میں اس سے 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 کوئی کمی کو ہو ہو گئی تو وہ وہاں اٹھنے پہلے ہی اپنے صاف کر لے اور اللہ سبحان سے بخشش کی دعا کر لے پھر اسی طرح جو دوسروں پر ظلم نہیں کرتا اللہ سبحان تعالیٰ اس کو پاک کرتے ہیں کیونکہ اللہ سبحان و تعالیٰ خود پاک ہیں اور پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں اللہ سبحان و تعالیٰ ہر شرک سے بھی پاک ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور پھر اس کے لیے لوگوں نے انسانوں نے جتنے بھی قسم کے انداد یا شرکا بیان کیے ہیں اللہ سبحانہ و ان سب سے بھی پاک ہے جیسا قرآن مجید میں آتا ہے وہ جا اللہ شرکا الجن نے وہ خلا کہ وہ خرق لہو بنی نہ وہ بنا تن بغیر علم سبحان ہو و تعالیٰ اما یسفون بدی ان لوگوں نے جنوں کو اللہ کا شریک بنا دیا حالانکہ اللہ اللہ ہی نے نے ان کو کو پیدا کیا تو جس کو اللہ نے خود پیدا کیا وہ اللہ تعالیٰ کا شریک تو نہیں ہو سکتا پھر بغیر علم کے اللہ کے لیے بیٹے اور بیٹیاں گھر ڈالے جو کچھ یہ لوگ بیان کرتے ہیں اللہ اس سے پاک اور بہت بلند ہے پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر فرمایا کل انکان الرحمان ولد ان فن اول العابدین سبحان اور رب سماوات اول اردی رب العرش اما یا سفون آپ ان سے کہیے کہ اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرنے والا ہوتا پاک ہے آسمان اور زمین کا رب, رب, رب جو عرش کا رب ہے اس سے جو وہ بیان کرتے ہیں تو اللہ سبحان و تعالی ہر طرح کے شریکوں سے پاک ہے یعنی اس کی ذات اتنی بلند اعلی و عرفہ ہے کہ اس کو کسی بھی مددگار کی اور کسی بھی سکسیسر کی ضرورت نہیں پھر اللہ سبحانہ و ہر طرح کے نقص اور کمی سے پاک ہے جیسے موت سے پاک ہے قرآن مجید میں آتا ہے وہ توکل اللہ اللہ یمود اس ذات پر بھروسہ کیجئے اس ذات پر اپنا اعتماد رکھیے جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور اسے کبھی موت نہیں آئے گی انسان چونکہ اپنی ذات میں کمزور ہے انسان محتاج ہے اس لیے وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی ایسے سہارے کو پکڑے اپنی مشکلات میں کسی ایسے کو تھامے کہ جو واقعی اس کو سہارا دینے والا ہو اور وہ کبھی ختم نہ ہو۔ انسان جب انسانوں کے اندر ایسے سہارے تلاش کرتا ہے انسانوں کے اندر ایسے مددگار چاہتا ہے تو ظاہر ہے کہ انسان تو کمزور ہیں دنیا کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے اس لیے انسان اگر ان میں سے کسی بھی چیز کے اوپر بھروسہ کرتا ہے تو وہ ایک نہ ایک دن سب ختم ہونے والے ہیں۔ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالى نے اس ہستی پر یعنی اپنی ذات پر توکل کا حکم دیا۔ اور ساتھ, ساتھ ہی فرمایا کہ, کہ وہ اللہ وہ ذات ہے کہ اللہ دہ یا موت, موت کہ جس کو موت, جس موت, موت نہیں آئے گی پھر اسی طرح دی اسے دی اونگ اور نیند بھی نہیں آتی خود خود ولا نوم نوم اس لیے جب, جب رات, رات کو تمام لوگ سو جاتے, جاتے ہیں تو اللہ سبحان و تعالی نہیں سوتا انسان زیادہ سے زیادہ کتنا جاگ سکتا ہے اگر کوئی کسی کی مدد دل و جان سے بھی کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا اپنی کمزوریوں کی وجہ سے اپنی کوتاحیوں کی وجہ سے لیکن اسے ایک ایسی ہستی چاہیے کہ جو ان کمیوں سے پاک ہو اور وہ صرف اللہ ہی کی ذات ہو سکتی ہے اس لیے اس پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے اس کو ہم چاہے تو دن میں پکارے, چاہے تو رات کو پکارے. وہ ہر حال میں سنتا ہے وہ صرف سوتا ہی نہیں اس کو اوگ بھی نہیں آتی اس کو تھکاوٹ بھی لاحق نہیں ہوتی وہ ایک لمحے بھر کے لیے بھی غافل نہیں ہوتا اور وہ ہر وقت سنتا ہے وہ اونچی آواز سے بھی سنتا ہے اور وہ آہستہ آواز سے بھی سنتا ہے وہ دکھی دلوں کی پکار بھی سنتا ہے اور وہ عام حالات میں بھی جب بندہ اس کو پکارتا ہے وہ اس کو سنتا ہے پھر اسی طرح اللہ تعالی ہر طرح کے ظلم سے پاک ہے قرآن مجید میں آتا ہے اللہ تعالی کسی پہ ذرے برابر بھی ظلم نہیں کرتا وہ ان تک حسنۃ حسنت اگر وہ ذرہ نیکی کا ہوتا ہے تو اسے کئی گنا بڑھا دیتا ہے وہ یؤتی تم دن اجرا اور وہ اپنے پاس سے بہت بڑا اجر عطا کرتا ہے یعنی بندوں کی کوششوں کو بندوں کی نیکیوں کو اپنی رحمت سے قبول کرنے والا ہے اور کس طرح قبول کرتا ہے کہ کوئی ایک قدم بڑھتا ہے تو اللہ تعالی اس کی تعالیٰ دس قدم آتے ہیں پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر فرمایا کہ ان اللہ الناس شیئا اللہ تعالیٰ لوگوں پر کچھ بھی ظلم نہیں کرتا اولا الناس انفسهم یظلمون لیکن لوگ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہیں یعنی کسی پر ظلم کرنا یہ ایک بہت بڑا عیب ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس عیب سے, عیب سے پاک ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالی کسی مومن سے ایک نیکی کا بھی ظلم نہیں کرے گا یعنی اگر کسی نے کسی وقت چھوٹی سی بھی کوئی کوشش کی ہے تو اس کو بھی قبول کرتا ہے اور اس کو ضائع نہیں کرتا بعض وقت ہم بہت دعائیں مانگتے ہیں اور ہماری دعائیں سنی نہیں جاتی یا بعض وقت ہم بہت عبادت کرتے ہیں یا صدقہ کا خیرات کرتے ہیں اور اس کے بدلے میں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی کام ہو جائے یا جو دعا ہم کر رہے ہیں وہ قبول ہو جائے لیکن نتائج ہماری مرضی کے خلاف آتے ہیں تو اس وقت انسان سمجھتا ہے کہ شاید اس کی دعا قبول نہیں کی گئی یا اللہ تعالیٰ نے اس کی نیکی کو قبول نہیں کیا یا اللہ تعالیٰ اس کی سن نہیں رہا ایسا نہیں ہوتا جیسا کہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سنتا تو ضرور ہے ہاں قبولیت کے طریقے مختلف ہیں ایک تو یہی ہے obviously کہ انسان جو مانگے وہی اس کو مل جائے لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا کیونکہ ایک ہماری چاہت ہوتی ہے اور ایک اللہ سبحانہ وتعالی کی اور اللہ سبحانہ وتعالی صرف ہمیں دیکھ کر ہمارے لئے فیصلہ نہیں کرتا وہ سارے کائنات کو سامنے رکھ کر ہر ایک کو اس کا حق دیتا ہے بعض اوقات ایک چیز کو ہم اپنے طور پر اپنے لئے بہت اچھا سمجھ رہے ہوتے ہیں حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالی کے نزدیک وہ ہمارے لئے بہتر نہیں ہوتی تو بعضوقات تو اللہ تعالیٰ جو مانگتے ہیں وہ دے دیتا ہے لیکن وقت وہ نہیں دیتا مگر ضائع کچھ نہیں کرتا ظلم نہیں کرتا ایک نیکی کا بھی ایک نیکی جو انسان کرتا ہے اس میں بھی کمی نہیں کرتا اور وہ اس کی بجائے اس بجائے سے کوئی مصیبت دیتا ہے. یعنی بازوقت انسان ایک چیز مانگ رہا ہوتا ہے لیکن اگر وہ اس کو مل جائے تو شاید اس سے کچھ فائدہ نہ اٹھا سکے کسی اور حادثے کی وجہ سے یا پریشانی کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو ایسی مصیبت اور ایسی پریشانی سے بچاتے ہیں کہ جس کا اس انسان کو خود بھی نہیں پتا ہوتا کہ وہ آگے آ رہی ہے اسی طرح بعض اوقات نہ تو دعا قبول ہوتی ہے اس طرح جس طرح ہم چاہتے ہیں اور نہ ہی کوئی پریشانی ٹلتی ہے بلکہ اللہ تعالیٰ ان سب دعاؤں کا جواب آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے اور وہ وہ دن ہوگا جب انسان ایک ایک ذرے جیسی نیکی کا بھی محتاج ہوگا بعض اوقات انسان ویسے کوئی خاص عبادت نہیں کرتا لیکن مشکل پڑنے پر اللہ تعالیٰ کی طرف ضرور رجوع کرتا ہے خوب خوب دعائیں کرتا ہے اب اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ اس بندے کا آخرت کے لیے اپنا خزانہ خالی ہے اس کے پاس وہ اعمال نہیں ہیں کہ جو اسے کل کام آنے والے ہیں اور وہ اس کی طرف توجہ بھی نہیں دے رہا مثلا نمازی نہیں پڑھ رہا یا کوئی اور اچھے اچھے کام جو اللہ تعالیٰ نے اس سے کہے وہ کر ہی نہیں رہا اب اللہ تعالیٰ اس کے اوپر کوئی ایسی مشکل ڈالتا ہے تاکہ وہ دعائیں کرے وہ کمی کوتا جو اس سے ہوئی ہے دوسرے فرائض کو چھوڑ کر تو وہ ان دعاؤں کے ذریعے کی پوری ہو جائے اور پھر انسان دعائیں کرتا چلا جاتا ہے کرتا چلا جاتا ہے ان دعاوں کی برکت سے اس کے عامال کی اصلاح بھی ہوتی اس کا دل نرم ہوتا ہے کیونکہ مشکلات انسان کے اندر ایک نرمی پیدا کرتی جب وہ دل کی نرمی آتی ہے تو پھر انسان اور اللہ تعالی کی طرف رجوع کرتا ہے بعض اوقات انسان عیش و عشرت میں آرام میں سکون میں خوشحالی میں اللہ کی طرف راغب نہیں ہوتا لیکن جب اس کے اوپر کوئی تکلیف آتی ہے تو ضرور اللہ کو پکارتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے تو اللہ کے قریب ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر شفقت کرتے ہوئے مہربانی کرتے ہوئے یہ چاہتا ہے کہ بندہ اس کی طرف راغب ہو اور انسان سمجھتا ہے کہ شاید یہ تکلیف اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے حالانکہ یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تکلیف میں ڈال کے بندے کی بھلائی چاہ رہا ہوتا ہے کہ وہ پلٹ آئے اور جیسے ایک اور روایت میں آتا ہے کہ بعض اوقات انسان کے اعمال ایسے نہیں ہوتے کہ جو اسے ایک خاص مقام تک پہنچا سکے تو اللہ تعالیٰ انسان کو کسی آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تاکہ وہ اس آزمائش میں صبر کر کے اور دعا کر کے اس درجے تک پہنچ جائے جس پر اللہ تعالیٰ اس کو پہنچانا چاہتا ہے اس لیے انسان اگر اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرے کہ اس کے ہر حال میں خیر ہے اس کے اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے میں بھلائی ہے اور بظاہر اگر نظر نہ بھی آ رہا ہو تو بھی جب یہ انسان سمجھ لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے ہر عیب سے پاک ہے ہر ظلم سے پاک ہے تو پھر اسے اللہ کے فیصلوں کا یقین آنے لگتا ہے پھر وہ اللہ تعالیٰ پر اپنے اعتماد کو بڑھا دیتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ ہر طرح کے جھوٹ سے بھی پاک ہے جیسے قرآن مجید میں آتا ہے وہ من اسرق من اللہ حدیثہ اور اللہ سے زیادہ بات میں کون سچا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی بات سب سے سچی ہے اگر اللہ تعالیٰ نے کسی بات پر اجر کا وعدہ کیا ہے تو وہ ضرور دے گا اس لیے اللہ تعالیٰ پر اعتماد, پر اعتماد میں ہی انسان کے لیے خیر و بھلائی ہے کیونکہ okay. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کسی آل مومن, سی سی مومن سی سے ایک نیکی دی کا دی بھی ظلم نہیں کرتا ایک نیکی کا بھی حق نہیں مارتا دنیا میں اس اس کا بدلہ کو عطا کیا جائے گا اور آخرت میں بھی اس کو جزا دی جائے گی یعنی بعض اوقات ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کسی مخصوص شکل میں بدلہ ملے لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں اس سے بہتر راستہ کوئی اور ہوتا ہے جس کے ذریعے وہ اس کو بدلہ دینا چاہتا ہے مگر ہم اس کو نہیں سمجھ رہے ہوتے اور اس کے برعکس کافر کو دنیا میں ہی بدلہ دے دیا جاتا ہے ان نیکیوں کا جو وہ اللہ کے لیے کرتا ہے یہاں تک کہ جب آخرت میں فیصلہ ہوگا تو وہاں اس کے لیے کوئی نیکی نہ ہوگی جس کا اسے بدلہ دیا جائے پھر اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے وعدوں کی خلاف ورزی بھی نہیں کرتے یعنی اس کے اندر یہ عیب بھی نہیں ہے قرآن مجید میں آتا ہے وعد اللہ حقا ومن اصدق من اللہ قیلا اللہ کا وعدہ سچا ہے اور اللہ سے زیادہ بات میں کون سچا ہو سکتا ہے اس لیے انسان کو اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ میرا رب اپنے وعدوں میں چونکہ سچا ہے اس لیے اس کے وعدے پر اعتبار کرتے ہوئے جو اس کا حکم ہے میں اس کو مان لوں تو اس میں میرے لیے خیر اور بھلائی ہے اب دیکھیں ایک بندے کی نظر ہے جو کسی چیز کو اپنے لیے خیر و بھلائی سمجھتی اور ایک اللہ سبحان و تعالی کی نظر ہے جو بندے کے لیے بھلائی کو کسی اور چیز میں سمجھتا ہے تو اب اس میں کہاں بندہ اور کہاں رب کہا ہماری عقل اور کہاں اللہ سبحان و تعالی جو ہر عیب اور کمی سے پاک, پاک ہے پاک کس کی بات زیادہ سچی ہو سکتی ہے کس کا وعدہ زیادہ سچا ہو سکتا ہے اصل ضرورت اس چیز کی ہے کہ انسان اس پر اعتماد کرتے ہوئے اس کی طرف رجوع کرتا رہے پھر یہ ہے کہ اللہ سبحان و تعالی بھول چوک سے بھی پاک ہے بندے اوقات بہت سنسرلی اور بہت خاہی کے ساتھ کسی کام کے کرنے کا آپ سے وعدہ کرتے ہیں لیکن اوقات بھول جاتے ہیں اللہ زبان و تعالیٰ نہیں بھولتا قرآن مجید میں ہے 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 لا ربی ولا ينسا. میرا رب نہ نہ بھٹکتا بھولتا وہ اس اس کمی سے پاک لیے بندے کو ہمیشہ اس پر اعتماد کرنا چاہیے کہ اگر اس کی دعا نہیں سنی جا رہی یا اس کی دعا قبول نہیں ہو رہی تو اس میں اس کے لیے خیر و بھلائی ہے اللہ تعالیٰ بھولے نہیں ہے وہ ضرور اس کا بدلہ اس کو دیں گے پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ فقر اور بخل سے بھی پاک ہے قرآن مجید میں آتا ہے اللہ کا ہاتھ بندہ ہوا اللہ بندوں کے اوپر خرچ نہیں کرتا ان کے ہاتھ باندھے گئے اور ان پر لانت کی گئی اس وجہ سے جو انہوں نے کہا بلکہ اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں وہ خرچ کرتا ہے جیسے چاہتا ہے اس لیے اللہ سبحانہ و سے ہمیشہ خیر کی امید رکھنی چاہیے اور انسان اگر سارے کے سارے اول و آخر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگے اور وہ سب کو عطا کرے تو بھی اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آتی پھر اسی طرح اللہ سبحانہ سبان جیسا کوئی بھی نہیں اللہ سبحانہ و تعالی ہر ایک سے بڑا اور عظیم ہے کیونکہ قدوس میں عظمت کا معنی بھی پایا جاتا ہے پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کو کسی بھی چیز کی حاجت نہیں کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں نہ اس کو کھانے کی ضرورت ہے نہ اس کو آرام کی ضرورت ہے پھر یہ کہ اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ان اللہ لا يخفى الارض ولا السماء پھر یہ کہ وہ ظاہر کو بھی جانتا ہے اور چھپے ہوئے کو بھی جانتا ہے الجهر وما يخفى پھر اللہ تعالی سے کوئی مخلوق بھی اوجھل نہیں بعض اوقات انسان دیکھتا ہے کہ دوسرے لوگ اس پر ظلم کر رہے اور شیطان اس کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ کہاں ہے تمہارا رب جو تمہیں ان کے ظلم سے نجات دے اللہ سبحانہ و اگر ہوتا تو یہ بندے ظلم نہ کر سکتے حالانکہ ایسا نہیں ہے اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے کی رسی دراز کرتا ہے جیسے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ظالم کو محلت دیتا ہے اور پھر اچانک اس اس کو پکڑ لیتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ دیکھتا نہیں ہے یا وہ ظالم اس کی نگاہوں سے چھپے ہوئے ہیں کچھ بھی نہیں چھپا ہوا قرآن مجید میں آتا ہے وہ اند ہو ما برری ول بحری وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين اور اس کے پاس غیب کے خزانے ہیں جنہیں اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا وہ خوش اور تر سب کا جاننے والا ہے کوئی پتہ بھی گرتا ہے تو اسے اس کا علم ہے زمین کی تاریکیوں میں کوئی دانا یا کوئی خوش اور تر ایسا نہیں جو کتاب مبین کے اندر محفوظ نہ ہو یعنی اللہ سبحانہ و تعالی ہر ایک کی حرکتوں پر نظر رکھے ہوئے ہے ہاں یہ اس کے قانون کا حصہ ہے کہ اس نے دنیا میں انسانوں کو اچھا یا برا کرنے کے لیے مہلت دے رکھی ہے اس لیے کبھی اگر ایسے حالات ہوں تو انسان کو صبر کرنا چاہیے انتظار کرنا چاہیے اور دنیا میں ہم بہت دفعہ دیکھتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ تل کل ایام نداب لہا کہ یہ دن ہم لوگوں کے درمیان پھیرتے رہتے ہیں کبھی ایک کے حصے میں کوئی خیر, خیر آ جاتی ہے اور کبھی دوسرے کے حصے کی میں, میں اس لیے کہ دنیا امتحان کی جگہ ہے اگر یہاں ہر چیز انسان کی مرضی کے مطابق ہو جائے تو پھر انسان کا امتحان ہی ختم ہو جائے بعض اوقات اللہ انسان کو نعمتیں دے کر آزماتا ہے اور بعض اوقات اس سے نعمتیں واپس لے کر آزماتا ہے اور دونوں ہی حال امتحان کے ہیں ہم عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید تکلیف کی حالت امتحان کی ہے اور نعمت کی نہیں جبکہ دونوں ایکولی امتحان ہیں ایک حالت میں یہ دوسری حالت میں ہمارا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کی ساتھ کیسا تعلق رہا پھر یہ کہ القدوس جو ہر عیب سے پاک ہے وہ کبھی غافل بھی نہیں ہوتا قرآن مجید میں آتا ہے وَمَلَّهُ بِغَافِلِنْ عَمَّا تَعْمَلُونَ اللہ اس سے ہرگز غافل نہیں جو بھی تم کر رہے ہو یعنی نعمتوں کی حالت میں جو کچھ کر رہے ہو یا نعمتوں کے جانے پر جو کچھ کر رہے ہو تمہارے ریاکشنز تمہارے باتیں تمہاری سوچیں تمہارے معاملات تمہارا طریقہ زندگی سب کا سب اللہ سبحان تعالیٰ کے علم میں ہے پھر یہ ہے کہ اللہ سبحان تعالیٰ بندوں کی ناقدری نہیں کرتا یعنی اگر ایک شخص دنیا میں تکلیف اٹھا رہا ہے اور وہ اسٹرگل کر رہا ہے اپنے حالات کو بہتر بنانے کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کی بھی فکر کر رہا ہے تو ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے غافل ہے اور وہ اس کی کوششوں کا قدر دان نہیں،, نہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ومن اراد و وهو مؤمن مشکورا اور جس نے آخرت کا ارادہ کیا اور اس کے لیے کوشش کی جو اس کے لائق کوشش ہے جبکہ وہ مومن ہو تو یہی لوگ ہیں جن کی کوشش کی ہمیشہ سے قدر ہوئی ہے یعنی ایمان کے ساتھ انسان جو بھی کوشش کرے چھوٹی یا بڑی اللہ سبحان و تعالیٰ اس کا قدردان ہے پھر یہ بھی یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ بلا وجہ کسی کو نہیں پکڑتا یعنی بلا وجہ کسی پر عذاب نہیں بھیجتا کیونکہ وہ ظالم نہیں ہے پھر یہ بھی یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں اسے بندوں کے اعمال نہیں چاہیے بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم پر کوئی مشکل آتی ہے تو ہم اس وقت اپنی عبادت میں اضافہ کر دیتے ہاں یہ تو ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے انسان کو کرنا چاہیے لیکن اگر کوئی یہ سمجھے کہ نوزب اللہ اللہ تعالی کو بندوں کے کسی عبادت کی ضرورت پیش آ گئی ہے تو اس لیے اس نے بندوں کے رزق میں کمی کی یا کسی اور چیز میں تاکہ وہ اپنی عبادت کے ذریعے اللہ کو راضی کر کے وہ کمی دور کروا سکے تو ایسا نہیں ہے اللہ سبحان و تعالیٰ کو کسی کا کچھ بھی عمل کوئی بھی عبادت نہیں چاہیے ہاں اگر انسان صبر کرتا ہے تو اپنی ذات کے لیے کوشش کرتا ہے تو اپنے فائدے کے لیے شکر کرتا ہے تو اپنے لیے, تو اپنے لیے. ارشاد باری تعالیٰ ہے وہ یشکر کہ جو شکر ادا کرتا ہے وہ اپنے ذات کے لیے شکر ادا یعنی ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں یا جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر کرتے ہیں یا اس کی نعمتوں پر اس سے راضی ہوتے ہیں اس سے محبت کرتے ہیں تو اس سارے کا فائدہ کچھ بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ان سارے اعمال کو گن گن کر رکھ رہا ہے اور دنیا میں بھی اس کا فائدہ دیتا اور آخرت میں بھی دے گا اسی طرح اگر انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت میں تھک رہا ہے یا کوشش کر رہا ہے تو اس کا فائدہ بھی خود انسان کو پہنچنے والا ہے وہ من جا دفا ان اور جو جہاد کرتا ہے جد و جہد کرتا ہے, جہد کرتا ہے اپنے ہی فائدے میں کرتا ہے ان اللہ غنی نان العالمین اللہ سارے جہان والوں سے بے نیاز ہے پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحان و تعالی اس سے بھی پاک ہے کہ کوئی اس کا نقصان کرے یا اس کو کسی قسم کی کوئی اذیت پہنچا سکے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شی آ اور وہ لوگ تجھے غم زدہ نہ کرے جو کفر میں جلدی کر رہے ہیں بھاگ دوڑ کر رہے ہیں بے شک وہ اللہ کو کچھ بھی نقصان نہیں دے سکتے تو یہ ہے اللہ سبحان و تعالی کی پاکیزگی اور بلندی اور, اور اس, کا اس کا ہر عیب, عیب سے ہر کوتاہی اور ہر کمی سے پاک ہونا جب ہم یہ جان لیں, جان لیں کہ ہمارا رب ایسا رب ہے دن تو دن پھر ہمیں اس کی طرف اور تیزی کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے اس پر بھروسہ کرنا چاہیے اس کا دامن تھام لینا چاہیے اور اس سے خوب خوب دعائیں کرنی چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالی کے اس نام کے ساتھ خاص طور پر थाम اپنے رکوع اور سجدے میں دعا کیا کرتے تھے سبوح قدوس رب الملا والروح روح قدوس رب الملا والروح روح اللہ تعالی بہت پاک ہے وہ ہستی کے جس کی بہت زیادہ تسبیح کی جانی چاہیے اور جو ہر عیب اور ہر نقص سے پاک ہے جو ملائکہ روح کا رب ہے تو آپ سوچئے کہ کبھی بھی آپ کے دل میں کوئی وسوسہ آئے اور آپ اپنے وسوسوں سے پریشان ہو یا دل میں کوئی بدگمانی آئے اللہ تعالیٰ کے بارے میں یا اس کے دین کے بارے میں یا اس کے فیصلوں کے بارے میں یا کسی پریشانی کے وقت شیطان آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور لے جانے لگے تو سجدے میں پڑ کر یہ دعا مانگیے قدوسن رب الملائکت والروح کہ اللہ سبحانہ و کا کوئی فیصلہ بھی غلط نہیں ہو سکتا اللہ سبحانہ وتعالی ظلم نہیں کرتا وہ کسی پر زیادتی نہیں کرتا وہ اپنے وعدوں میں سچا ہے وہ میرے حال سے غافل نہیں ہے تو انشاءاللہ العزیز اللہ سبحانہ وتعالی اس کی ضرور سنیں گے اور دل پر ایسے وسوسوں کا جو بوجھ رہ جاتا ہے وہ بھی اللہ تعالی دور فرما دیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تحجت کے وقت جب قیام کی حالت میں ہوتے رات کو اٹھتے تو دس بار اللہ اکبر دس بار الحمدللہ دس بار سبحان اللہ وبحمدہ دس بار سبحان الملک القدوس دس بار استغفر اللہ دس بار لا الہ الا اللہ اور پھر دس بار, دس بار, بار یہ دعا پڑھتے اللہم انی اعوذ بک من ضیق الدنیا و ضیق یوم القیامہ اے اللہ, اللہ, اللہ میں دنیا اور قیامت کے دن, دن کی دن تنگی دن سے تیری پناہ دن چاہتا دن ہوں اے اللہ میں اس سے تیری اپنے آپ کو تیری حفاظت میں دیتا ہوں کہ دنیا میں مجھ پر حالات تنگ ہو یا قیامت کے دن مجھ پر کوئی تنگی ہو اور پھر آپ نماز شروع کرتے تھے پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابیات کو فرمایا کہ تم لوگ تسبیح تحلیل اور تقدیس یعنی سبحان اللہ لا الہ الا اللہ اور سبحان الملک القدوس یا سبوح قدوس ان رب الملائکت والروح پڑھتی رہا کرو اور انگلیوں کے پوروں پر گنا کرو کیونکہ قیامت کے دن ان سے سوال کیا جائے گا تو عام طور پر ہم سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر تو پڑھتے ہیں لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس نام کے ساتھ ذکر کم کرتے ہیں تو اس لیے آپ نے یہ جو خاص فرمائی کہ اس نام کے ساتھ پکارو اللہ تعالیٰ کو تو ہمیں اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے اور سجدے کی حالت کے علاوہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب دل گھبرانے لگے اور دل پر یہ بوجھ آنے لگے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شاید میرے ساتھ ظلم کر رہا ہے یا مجھ سے ناراض ہے تو فوراً تصور میں لائے کہ نہیں وہ القدوس ہے وہ کبھی ظلم نہیں کرتا اور وہ اس کا کوئی فیصلہ کبھی غلط ہو ہی نہیں سکتا تو انشاءاللہ وہ دل کا بوجھ ہٹ جائے گا پھر اسی طرح یہ ہے کہ عام حالات میں بھی اللہ سبحان و تعالیٰ کی تعریف اور تسبیح کرتے رہنا چاہیے اور اپنے خیالات کو اپنے عقائد کو ہر طرح کے شرک کی نجاست سے پاک رکھنا چاہیے اور اپنے تمام اعمال کو اللہ کے لیے خالص کرنا چاہیے یعنی جس طرح اللہ سبحان و تعالیٰ پاک ہے تو وہ پاک چیز کو ہی قبول کرتا ہے تو ہمیں اپنی جسمانی روحانی ذہنی اور سوچوں تک کی صفائی اور اپنی نیت کی بھی صفائی رکھنی چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو اپنے کو اللہ کے لیے خالص کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ خالص عمل ہی قبول کرتا ہے کیونکہ وہ پاک ہے، پاکیزہ چیزیں قبول کرتا ہے اسی طرح ہمیں اپنے دلوں کی بھی صفائی کرنی چاہیے اپنے دلوں کو بھی پاک کرنا چاہیے ہر طرح کے حسد سے بغض سے نفرت سے اور بندوں کے بارے میں بدگمانی سے اور خود اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے رسولوں اور اس کے فرشتوں کے بارے میں بھی بدگمانی سے اور طرح طرح کے گناہوں سے کیونکہ جب انسان کے دل پر گناہ چھا جاتے ہیں تو اس کا دل زنگ آلود ہو جاتا ہے پھر اسی طرح اپنے آپ کو ہمیں اخلاقی برائیوں جیسے جھوٹ غیبت تانا زنی اور اسی طرح کی اور ایسی کبھی زبان کی خرابیوں سے بھی محفوظ رکھنا چاہیے تاکہ وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ناراضگی کا سبب نہ بنے بعض اوقات انسان ایک کلمہ زبان سے ایسا نکالتا ہے جس کی وجہ سے وہ وہ جہنم میں گرا دیا جاتا ہے اور اس کی ساری زندگی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں کیونکہ اللہ و تعالیٰ پاک ہے اور اس کی پاکیزگی کا معیار بہت بلند ہے اسے اپنے بندوں سے کسی بھی قسم کی نجاست اور گناہ جو ہے وہ پسند نہیں اسی طرح یہ کہ عبادت میں جسمانی طہارت اور لباس کی طہارت کا بھی خیال رکھنا چاہیے وضو اور غسل کے ذریعے تہارت کا اہتمام کرنا چاہیے پھر مال میں پاکیزگی اختیار کرنی چاہیے حلال طریقوں سے کمانا چاہیے اور اس مال کی زکوۃ بھی ادا کرنی چاہیے تو اللہ سبحان و تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اس کے اس مقام کو سمجھیں اور اپنی زندگی, زندگی میں بھی پاکیزگی لانے کی کوشش کریں واخر داوانا الحمد للہ رب العالمین